چھینک کے بعد کی دعا اور اس کا جواب۔ جب کسی کو چھینک آئے تو وہ الحمدللہ کہے، جس کا معنی تمام تعریفیں اللہ ہی کے لیے ہیں، اور سننے والے ضروری ہوتا ہے کہ وہ یرحمک اللہ کہے، جس کا معنی اللہ تم پر رحم فرمائے۔ پھر چھینکنے والا جواب دینے والے کے حق میں یہ دعا دیں، یہدیکم اللہ ویصلح بالکم، اللہ تمہیں نیک راستے پر چلائے اور تمہارے حالات درست رکھے۔ محترم دوستو، چھینک اکثر لوگوں کو آتی ہے، لیکن ہم دعا نہیں جانتے ہیں۔ تو میری رائے یہی ہے کہ آپ اس دعا کو یاد کریں برائے مہربانی، اور اپنے دوستوں کو بھی یاد کرائیں، دعا دیں، کیونکہ چھینک جب جس شخص کو چھینک آئے تو چھینک آنے کے فوراً بعد الحمدللہ بلند آواز سے کہے۔ پھر ان کے پاس جو دوست وغیرہ ہوتے ہیں، ان کے بہن، ان کے رشتہ دار کوئی بھی ہوں، جب سنے کہ پھر فلاں شخص نے، فلاں بھائی نے، فلاں بہن نے چھینک آنے پر الحمدللہ کہا یا الحمدللہ کہی ہے، تو ان کے جواب میں یرحمک اللہ کہنا چاہیے کہ اللہ تم پر رحم فرمائے۔ پھر اپنے دوست کے جواب میں آپ ان کے لیے دعا کریں گے، یہدیکم اللہ ویصلح بالکم۔ امید ہے اور اللہ رب العالمین سے درخواست ہے کہ اللہ ہم سبوں کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔